अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौजूद नाज़रीन किराम, रियाद से अगर हम मक्का मुकरमा की तरफ सफ़र करें तो कमो बेश 60 किलोमीटर के फ़ासले पर एक कस्बा आता है जिसका नाम है जुर्मा। उस जुर्मा में नसार कबीला है, उसका एक शख्स रहता था। मामूली सा उसका कारोबार था, छोटा मोटा। उसका एक दोस्त था जो कि उतैबी कबीला, उससे ताल्लुक़ रखता था, और वो बादिया में यानी सहरा के अंदर उसने अपने ख़ैमे लगाए हुए थे, वहाँ पे रहता था। या मैं आपको बताता चलूँ कि ये वाक़या जो है ये तकरीबन कम बेच कोई 75-80 साल पुरानी बात है। उतैबी कबीला जो है ये सऊदी अरब के जो बड़े कबाइल हैं उनमें से एक कबीला है, और असल इसकी कौन सा है? बनु हवाज़न। और बनु हवाज़न ये ताइफ के रहने वाले थे, और ये वही कबीला है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बड़ी मुखालफत की, जंगें भी की, और ग़ज़वा हुनैन जो है वो जो करने वाले जो बड़ा कबीला था वो बनु हवाज़न ही था। अब आपस में इनकी दोस्ती थी। ये जो बद्दू था जी उतैबी, वो अपने इस दोस्त के पास आता था गर्मियों के मौसम में ख़ास तौर पर। इसके छोटा मोटा कारोबार भी था, खेती बाड़ी भी थी, उसके कुछ खजूरें थीं और कुछ उसका मज़रा था, वहाँ पे वो आ जाता गर्मियों के मौसम में। लेकिन बहरहाल गुजारा, उस ज़माने में हालात ही ऐसे थे। अजीज़ो, ये 80 साल पहले इराक़ या सीरिया के हालात बहुत अच्छे थे, और लोग यहाँ से नजद से वहाँ जाया करते थे मज़दूरी करने के लिए, काम करने के लिए, जिस तरह आज सऊदी अरब लोग आते हैं। वो एक दिन वो उतैबी जो था वो अपने दोस्त के पास आ गया। उसके कहने लगा, यार बात सुन, हालात को अच्छे नहीं हैं, तो क्यों ना हम वहाँ चलें, इराक़ चलते हैं, सीरिया चलते हैं, तो वहाँ जाके कुछ मेहनत मजदूरी कर सका। ठीक है, अच्छी बात है। अब रकुस्सा लो जी, उन्होंने सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। दोनों की शादीशुदा थे, दोनों के बच्चे थे। उन्होंने सामान, अपना जो ज़रूरी सामान था सफ़र का, साथ लिया और चल पड़े। पैदल ही सफ़र था। लो जी, चलते चलते जिस वक़्त ये लोग शाम से कोई तकरीबन 3 या 4 दिन का सफ़र रह गया तो कुछ शायद को उतराई थी। बहरहाल ये जो जुर्मा का रहने वाला शख्स था, जुर्मी, इसका पाँव फिसलता है और ये गिर पड़ता है, और उसके साथ इसकी टांग टूट जाती है। बहुत ज़्यादा उसको तकलीफ़ थी। ये उतैबी जो था, इसने उसकी मरहम पट्टी की जो वो कर सकता था। तो ये जो जुर्मी था जिसकी टांग टूटी थी, उसको कहने लगा, भाई बात सुनाओ, मेरी तो हालत अच्छी को नहीं है, मुझे तो वापस जाना चाहिए, मुझे यहाँ छोड़ो, और मैं अगर कोई काफ़िला यहाँ से गुजरा तो उस काफ़िले के साथ मैं वापस चला जाऊँगा, तुम जाओ जाके अपनी मेहनत मजदूरी करो। वो उतैबी जो था उसने कहा, सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं तुम्हें छोड़ के चला जाऊँ, ये तुमने सोचा कैसे है? मेरा जीना, मेरा मरना है जी, मेरा दुख, मेरा सुख वो तुम्हारे साथ है, मैं तो मेरे दोस्त हो, ये तो हो ही नहीं सकता, वफा का तकाज़े क्या है? उसने कहा, नहीं नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। उसने कहा, फिर सफ़र? उसने कहा, अब हालत यह है कि हम वो एक ऐसी जगह पर थे जो कि कोई बस्ती करीब नहीं थी। उसने कहा, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें अपने कंधे पे उठा लेता हूँ। उसने अपनी पुश्त के ऊपर उसको उठा लिया, सामान भी था, अब जरा अंदाज़ा करें। उसने पुश्त पे उठा लिया और चल दिए। अब वो ज़ाहिर बात है कि ऐसा सा चलता था, थोड़ी देर बाद थक जाता था, फिर उतार देता, फिर नीचे बैठ जाते, फिर थोड़ा सा आराम कर लेते, फिर चल पड़ते। इस तरह अजीज़ों, चलते चलते एक दिन ये लोग जो हैं ये एक छोटे से गांव में पहुंच जाते हैं, और इस गांव के जो लोग थे उनका ताल्लुक़ अनज़ा कबीले से था। अनज़ी जिस वक्त वहाँ पे पहुँचे तो उन्होंने देखा अजनबी लोग आए हैं, उन्होंने बड़ी इज़्ज़त की, खातर की, उन्होंने बकरा ज़बा किया और उनको खिलाया। उन्होंने बताया कि टांग टूटी, उन्हें कोई बात नहीं है। उनके गांव में एक खातून थी जिसका काम यही था कि वो अगर किसी की हड्डी टूट जाती थी तो हड्डियों को जी टूटने का इलाज करती थी। खैर बहरहाल उसने उसकी टांग को जो है उस खातून ने बांध दिया। उसके साथ उसने कहा कि ये कम से कम 2, 2.5, 3 महीने कम से कम लग जाएंगे इसको ठीक होने में। खैर अब वो चूँकि एक बस्ती में थे इसलिए कोई इतना मसला नहीं था, अब वहाँ पे रुक गए वो। अब यहाँ भी एक नया दौर शुरू होता है इन दोनों की दोस्ती का, और वो ये था
کہ جو عتیبی تھا وہ اپنے اس ظلمی دوست کے ساتھ محبت پیار حد کر دی اس نے. یعنی اس نے اگر باہر جانا ہے، جنگل میں جانا ہے اپنے ضروری حفاظت کے لیے، تو اس کو ساتھ اٹھا کے لے کے جاتا، وہاں پر واپس لے کے آتا، اس کے کھانے کا اہتمام کرتا، اس کے پینے کا، اس کے یعنی جو اس کی خدمت وہ کر سکتا تھا وہ کرتا رہا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ 3 مہینے کے بعد الحمدللہ ٹانگ اس کی جڑ چکی تھی. اب آپس میں بیٹھے گپ شپ لگانے کے دوران انہوں نے کہا کہ کیا خیال ہے بھائی، ہم آگے چلیں، عراق کی طرف چلیں یا واپس چلے جائیں؟ تو وہ جس کی ٹانگ ٹوٹی تو اس نے کہا یار بات سن، یعنی یہ سفر جو ہے بڑا مشقت کا ہے، اس میں میری ٹانگ ٹوٹی ہے، حالات ہمارے ٹھیک نہیں، واپس چلتے ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. لو جی وہ واپس آ گئے. اب ظلمی جو تھا وہ اپنے قصبے میں آ گیا، وہاں پر اپنے اس کی فیملی تھی، اس کا کاروبار بھی تھا چھوٹا موٹا، تھوڑا بہت اس کو زمین تھی. یہ جو عتیبی تھا اس کی بیوی بچے، چھوٹے چھوٹے بچے تھے اس کے. جس وقت وہاں پہنچتا ہے اپنے خیموں میں اور اپنے بستی میں پہنچا جہاں وہ رہ رہے تھے، تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی بیمار ہے. اس نے جا کے اس کا علاج شروع کروایا، حتی الامکان اس کا علاج کراتا رہا. مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے گزر گئے، لیکن کوئی، اور حتیٰ کہ ایک دن ایسا ہوا کہ اس کی بیوی اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے. اب اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اور چھوٹے بچے جو ہیں مائیں تو سنبھال لیتی ہیں، لیکن مرد جو ہے اس کے لیے سنبھالنا. اس نے چند دن تو صبر کیا، بچے چھوٹے چھوٹے تھے، وہ تنگ کرتے تھے بچے. اس نے کہا ایسا ہے کہ میں ان بچوں کو لے کر اپنے دوست، جو ظلمی دوست ہے میرا، اور جس کا تعلق میں نے آپ کو بتایا کہ بنو نصار سے تھا، وہاں پر وہ لے کر آ گیا. اہلا و سہلا و مرحبا، اس نے اس کا استقبال کیا، اور بھئی بسم اللہ آئے، بکرا ذبح کیا اس کے لیے. اور عزیزو یہ ایک ان کا ایک ٹریڈیشن آج بھی موجود ہے کہ جس کسی کو عزت دینی ہوتی ہے اس کے لیے بکرا ذبح کیا جاتا ہے. خیر، اس نے کہا کیا ہوا، کیا حالات ہیں؟ اس نے کہا یار میری تو بیوی بھی فوت ہو گئی ہے. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا واللہ میں نے ابھی سنا ہے، اگر میں نے پہلے سنا ہوتا یا پہلے مجھے معلوم ہوتا تو میں یقیناً اس کی تعزیت کے لیے تمہارے پاس پہنچتا. آپ سناؤ کیا حالات؟ اس نے کہا ٹھیک ہے، یہ بچے ہیں، یہ بڑا تنگ کر رہے ہیں، تو میں یہ چاہتا تھا کہ بچوں کو تم سنبھالو، اور میں عراق جاتا ہوں محنت مزدوری کرنے کے لیے. اس نے کہا بھائی میرے اب حالات جو ہیں پہلے کے مقابلے بہتر ہیں، میرا مدرہ بھی ہے، کام کر رہا ہوں میں، ٹھیک ہے میں تو نہیں جاؤں گا. اس نے کہا کوئی بات نہیں. عزیزو یہاں سے کہانی کا ایک نیا کہہ لیجئے پہلو شروع ہوتا ہے. یہ جو ظلمی شخص تھا اس نے سوچنا شروع کیا. اس نے کہا کہ اس شخص نے میرے ساتھ وفا کی حد کر دی، اپنی پشت کے اٹھا کے مجھ کو سفر کرتا رہا. 3 مہینے اس نے میری خوب خدمت کی. اب وقت آ گیا ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اب مجھے اس کا بدلہ دینا. اس شخص کی ایک ہی بیٹی تھی، اپنی بیٹی کے پاس چلا گیا، جا کے کہنے لگا بیٹی تمہیں میں نے بتایا تھا کہ عتیبی میرے دوست نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اس نے کہا پتہ ہے. اس نے کہا بیٹی بات یہ ہے کہ اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے، اب میں اس کو بدلہ دینا چاہتا ہوں، اور میری خواہش یہ ہے کہ تم اس کے ساتھ شادی کر لو. لڑکی نے سوچا، کہنے لگی کہ والد محترم اگر آپ میرے بارے میں ایسا سوچتے ہیں. اس نے کہا دیکھو تمہارے باپ کو اس نے کسی صورت میں نہیں چھوڑا، اس کے ساتھ وفا کی، حد کر دی وفا کی. اگر اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا تو یقیناً تمہارے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے گا. چنانچہ عزیزو اس نے اپنے عتیبی دوست کو آ کے بتایا. اس نے کہا میری اکلوتی بیٹی ہے، میں اس کی شادی تمہارے ساتھ کرنا چاہتا ہوں تاکہ تم اپنا گھر بساؤ، تمہارے بچوں کو ایک ماں ہی، ایک عورت ہی سنبھال سکتی. اس نے بھی تھوڑا سا غور کیا، اس نے بھی اپنے سر کو جھکا دیا. اس زمانے کا شاید رواج تھا 10 دن دلہا جو ہے وہ اس نے وہاں پہ قیام کیا، اور اس کے بعد 10 دن کے بعد وہ عتیبی کہنے لگا، اپنے دوست سے کہنے لگا کہ بھائی اب میں اپنے علاقے میں واپس جانا چاہتا ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے. اور جس وقت وہ رخصت ہونے لگا تو یہ جو ظلمی تھا اس نے اس کو 20 ریال فرنسی، اس زمانے میں فرانسیسی ریال چلتے تھے جو کہ بڑے ہی قیمتی تھے، 20 ریال
فرانسیسی اس زمانے میں بہت بڑی قیمت تھی اور بہت بڑی اہمیت کا عمل تھی. اس نے اسے کہا کہ اللہ برکت اللہ، یہ 20 ریال لو اور اس سے جا کے بکریاں خریدو اور صحرا کے اندر اللہ تمہیں برکت دے. اس نے کہا یار تم نے مجھ کو بیٹی کا رشتہ دیا ہے جی، اپنے پاس رکھا اور پھر اس کے بعد اب تم یہ 20 ریال یہ بھی دے رہے ہو. اس نے کہا وہ تمہیں وقت یاد نہیں ہے جب میں اس کو کیسے بھول سکتا ہوں کہ جب تم نے مجھ کو اپنی پشت کے اوپر بٹھا کر سوار کر کے تم نے سفر طے کیا تھا، 3 مہینے تک تو میرے ساتھ ساتھ رہا، میری ہر ضرورت پوری کی، اور آج وقت آ گیا ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان. عزیزو میرے ماں باپ قربان ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہی تعلیمات دی ہیں کہ اس وقت تک آدمی کامل مومن نہیں ہے کہ جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے جان کے لیے اپنے لیے پسند کرتا ہے. وفا، ایک دوسرے کے ساتھ محبت، یہی اسلام کا ہمیں پیغام ہے.